لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا ونقروا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائیوں بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس رب کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی کرنا اور اس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال سب سے بڑا کارنامہ ہے اور دنیا اور آخرت دونوں ہی جگہ پر کامیابی اور کامرانی سے ہم کنار ہونے کا سب سے بہتر ذریعہ اور راستہ ہے درود و سلام کو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری اور آپ کی رہنمائی اور رہبری کے لیے ہم اور آپ کو جنت اور جہنم کا فرق سمجھانے کے لیے جنت کا راستہ بتلانے اور اس پر چلنے کی ترغیب دلانے کے لیے اور جہنم کی طرف لے جانے والے راستے سے آگاہ کرنے اور اس سے روکنے کی ترغیب دلانے کے لیے دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہر طرح کی قربانی دی انتھک محنت کی پوری خیر خواہی کے ساتھ انسانوں کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ دین رکھا جو دین ان انسانوں کو ایک بہتر زندگی بھی جلاتا ہے
اور مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیابی اور کامرانی سے ہم کنار بھی کرتا ہے۔ حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ آل عمران کی ایک آیت کا ایک ٹکڑا صرف پڑھ کر سنایا ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو ایک بات یاد دلائی ہے اور ایک نعمت کا احساس دلایا ہے۔ اللہ نے فرمایا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اور تم یاد کرو تم پر اللہ تعالیٰ کی نعمت کو، اللہ کے انعام کو۔ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً، کہ جب تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے، فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، تو اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں کو آپس میں جوڑ دیا۔ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا یا اللہ تعالیٰ کے اس انعام کا یہ نتیجہ ہے کہ تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے ہو۔ حاضرین جمعہ، قرآن مجید کی آیت کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے، لیکن اس میں ایک بڑی تاریخ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے اور آپ کے سامنے بیان کی۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو الگ زمانوں کا تذکرہ کیا ہے، دو الگ معاشروں کا تذکرہ کیا ہے، دو الگ قوموں کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ہے۔ ایک زمانہ، ایک معاشرہ یا ایک قوم وہ ہے جو زمانے جاہلیت، جو زمانے جاہلیت میں جینے والی قوم، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے جو قوم تھی، جو لوگ عرب میں بستے تھے، ان کا تذکرہ ہے۔ اور دوسری طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا تذکرہ کیا ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کے بعد وجود میں آئے، یا بعثت کے بعد جو معاشرہ وجود میں آیا اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے۔ دو الگ الگ معاشروں کا تذکرہ کر کے اللہ نے دو تصویریں ہمارے سامنے رکھی۔ زمانے جاہلیت کا جو معاشرہ تھا اس کی تصویر یہ تھی کہ وہ دشمنی پر مبنی معاشرہ تھا۔ اس معاشرے کے اندر معاشرت کی بنیاد، تعلقات کی بنیاد دشمنی پر تھی، ایک دوسرے کے لیے دلوں میں کدورت، نفرت، ناراضگی، ایک دوسرے کے لیے دلوں میں جگہ نہیں، ایک دوسرے کے لیے دلوں میں کھوٹ خلل۔ یہ زمانے جاہلیت کی تصویر ہے جو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے پیش کی ہے۔ اور دوسری طرف وہ سماج، وہ معاشرہ جو بعد میں وجود میں آیا بعثت کے بعد، اسلام کے بعد، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں تشریف لانے کے بعد اللہ کے نبی نے اس معاشرے کو جو قائم کیا تھا، بسایا تھا، اس معاشرے کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے اس معاشرے کی تصویر یہ رکھی ہے کہ یہ وہ معاشرہ ہے کہ جس میں لوگ ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن کر جیتے ہیں۔ یہ معاشرہ ہے جہاں معاشرت کی بنیاد خالص محبت کے جذبے پہ ہے، الفت کے جذبے پر ہے، خیر خواہی کے جذبے پر ہے، ایک دوسرے کا بھلا چاہنے، ایک دوسرے کے معاون اور مددگار بننے کا اللہ تعالیٰ نے اس کو معاشرہ بنایا، یا یہ تصویر اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے۔ بھائی، یہ دو تصویریں ہیں، ایک تو وہ جو زمانے جاہلیت کی تصویر، اور دوسری وہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قائم شدہ معاشرے کی تصویر ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ مسئلہ صاف کر دیا کہ وہ زمانے جاہلیت جو دشمنی میں جیتا تھا اور دشمنی پہ فخر کرتا تھا، اللہ تعالیٰ نے اسے ہٹا کر، اسے مٹا کر، اسے اللہ تعالیٰ نے دور کر کے وہ معاشرہ قائم کیا جو معاشرہ محبت پہ جیتا ہے اور ایک دوسرے کی خیر خواہی پہ فخر کرتا ہے، ایک دوسرے کے بھائی بھائی بننے میں انہیں خوشی محسوس ہوتی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اسے ہٹایا، اسے اللہ تعالیٰ نے لایا ہے، اور یہ جو اللہ نے معاملہ کیا اسے اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمت قرار دیا ہے، اپنا انعام قرار دیا ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ سماج اور معاشرے کی بنیاد اگر دشمنی پر ہوتی ہے، دلوں میں کدورت اور نفرت پر ہوتی ہے، ناراضگی پر ہوتی ہے، تو یہ کوئی اچھی صورتحال نہیں، یہ کوئی اچھا معاشرہ نہیں، ایسے معاشرے کو کوئی مثالی معاشرہ نہیں کہا جائے گا، یہ معاشرہ پسندیدہ معاشرہ نہیں ہوگا۔ اچھا معاشرہ وہ ہوتا ہے، اچھا سماج وہ ہوتا ہے، اچھی سوسائٹی وہ ہوتی، اچھی بستی، اچھا محلہ، اچھا خاندان قبیلہ وہ ہوتا ہے جو
جو اپنے معاملات کی بنیاد محبت پر رکھے، خیر خواہی پہ رکھے، ایک دوسرے کی بھلائی چاہنے والے جذبے پر رکھے، یہی وہ معاشرہ جو اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے ایک نعمت کے طور پہ ہم اور آپ کو عطا فرمایا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ان دونوں معاشروں کی تصویر پیش کرنے کے بعد، اپنا انعام یا اپنی نعمت کا تذکرہ کرنے کے بعد جو پیغام مشک اور آپ کو دیا ہے، وہ پیغام یہ ہے کہ دیکھو، تم نے زمانے جاہلیت کے بھی قصے سنے، تم نے زمانے جاہلیت کی بھی صورتحال دیکھی، تم نے زمانے جاہلیت کی تصویر کا بھی مشاہدہ کیا ہے، اور دوسری طرف تم نے ابتدائے اسلام میں جو اسلامی معاشرہ قائم ہوا تھا، اسلامی بھائی چارے کی جو مثال قائم کی گئی تھی، تم نے وہ بھی سنا ہے، پڑھا ہے، دیکھا ہے۔ اب ان دونوں تصویروں میں تمہیں طے کرنا ہے، آپ کو اور مجھ کو طے کرنا ہے کہ ہم اپنے سماج اور معاشرے کو کیسا معاشرہ بنانا چاہتے ہیں، ہم کیسا معاشرہ اپنا معاشرہ بنانا چاہتے ہیں، ہم کیا چاہتے ہیں کہ ہماری بستی، ہمارا محلہ، یہ ہماری مسجد، ہمارے مصلی، ہمارے اپنے مسلمان بھائی زمانے جاہلیت کے طرز پر ایک دوسرے کے مقابلے میں فخر کرنا، ایک دوسرے کے مقابلے میں اپنی برتری جتلانا، ایک دوسرے کی تحقیر کرنا، اس کو ذلیل کرنا، اس کو رسوا کرنا، ایک دوسرے کو نیچا دکھلانا، ایک دوسرے کے لیے دلوں میں نفرتیں پالنا، ناراضگیاں دلوں کے اندر رکھے رہنا، نفرتوں کو بڑھانے کے اسباب کو بڑھاوا دینا، اور ایک دوسرے پر جیت کر خوشی محسوس کرنا، ایسے معاشرے میں جینا چاہتے ہو یا پھر آنا چاہتے ہو اس معاشرے کی طرف جو معاشرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے اندر قائم کیا تھا، جہاں آدمی اپنا مال اپنے سے زیادہ اپنے بھائی پہ خرچ کر کے خوش ہوا کرتا، اپنا مال خود کھانے کے بجائے اپنے بھائی کو کھلا کر خوش ہوا کرتا تھا، اپنے پڑوسی کی تکلیف کو اپنی تکلیف بنا کر خوش ہوا کرتا تھا کہ چلو میں اس کی مصیبت میں کام آیا۔ یہ معاشرہ اسلام نے دیا تھا تمہیں، تم وہ معاشرہ بھی جانتے ہو، یہ معاشرہ بھی دیکھ رہے ہو، بتاؤ تم کون سا معاشرہ منتخب کرنا چاہتے ہو؟ یہ وہ سوال ہے جو یہ آیت کریمہ میرے اور آپ کے سامنے رکھتی ہے۔ عزیزین گرامی، آج یقین مانیے، ہم اور آپ جس سماج اور معاشرے کے اندر جی رہے ہیں، مسلم سماج کی، مسلم معاشرے کی بات کیجئے، آج ہماری اور آپ کی زندگی میں دین اسلام اگر ہے، نمازوں میں ہے، الحمدللہ تقریروں میں ہے، الحمدللہ ہماری اپنی دینی گفتگو میں ہے، لیکن ہمارے اور آپ کے سماج میں دین کم ہے، دنیا داری زیادہ ہے، ہمارے اور آپ کے سماج اور خاندان قبیلے میں اللہ اور اس کا اللہ کی خوشنودی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کا جذبہ کم ہے، اس کے مقابلے میں اپنی منفعت، اپنی عزت، اپنی برتری، اپنے آپ کو سب میں نمایاں کرنا، ایسے غلط جذبات نے ہمارے معاشرے کے اندر جگہ بنائی ہوئی، اسی کا نتیجہ ہے میرے بھائیوں، اسی کا نتیجہ ہے کہ آج اسلام ہماری زندگی میں بظاہر نظر آتا ہے، لیکن اس اسلام کا جو خیر، اس اسلام کی جو برکت میری اور آپ کی زندگی میں نظر آنی چاہیے، اس برکت سے ہم اور آپ محروم نظر آتے ہیں۔ ہمارے تعلقات ہیں، تعلقات میں محبتیں نہیں رہ گئیں، ہمارے اور آپ کے معاملات ہیں، معاملات میں خیر خواہی نہیں رہ گئی، ہمارے اور آپ کی ایک دوسرے کے شادی بیاہ سے لے کر جنازے تک خوشی و غم میں حصے داری ہے، لیکن نہ آپ کی خوشی سے میری خوشی بڑھتی ہے، نہ میری خوشی میں آپ کی خوشی میں میری شرکت سے آپ کی خوشی میں کما حق و اضافہ ہو رہا ہے، نہ میرے غم میں آپ کے غم بٹانے سے غم گھٹ رہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ یہ وضع داری ہے، یہ تعلق داری ہے، نہ حقیقی خوشی میں شریک ہونے کا جذبہ ہے، نہ غم میں شریک ہونے کا حقیقی جذبہ یہاں پایا جاتا ہے۔ میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں اس اسلامی معاشرے کو، اسلامی اخوت اور بھائی چارے کو، خیر خواہی کے جذبے کو ایک نعمت کے طور پہ اگر گنایا ہے، تو واقعی معنوں میں ایک بہت بڑی نعمت ہے، جسے آج بھی پوری طریقے سے ہم لوگ محسوس نہیں کر پا رہے ہیں۔ بھائیو یاد رکھو، اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو جو دین دیا ہے، وہ دین چاہے مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ ایک اچھا بندہ وہ ہے جس کے تعلقات اپنے رب سے اچھے ہوتے ہیں۔ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم اور آپ کو ایک اچھا بندہ بننے کے لیے ضروری ہے کہ میرا اور آپ کا تعلق میرے اور آپ کے رب سے بہت گہرا ہونا چاہیے، بہت اچھا ہونا چاہیے، مسلسل جڑا ہونا چاہیے، اخلاص پر مبنی ہونا چاہیے۔ اسلام نے مجھ کو اور آپ کو یہ سکھایا ہے، لیکن یہی اسلام مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ تم رب سے اپنا تعلق اچھا رکھے ہو، لیکن رب کے بندوں سے تمہارے معاملات اچھے نہیں ہیں، تو پھر تم اچھے بندے نہیں ہو، تم اچھے مسلمان نہیں ہو، تم اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے نہیں ہو۔ یہ اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا ہے۔
بھائیو آج میرے اور آپ کے حالات جیسے کچھ ہیں، چاہے ہم اپنے سماج اور معاشرے کی سطح پہ بات کریں، ایک محدود اپنے گھر کی بات کریں، یا پھر ہم پورے ملک کی سطح پہ یا پورے بین الاقوامی مسلم برادری کی سطح پہ بات کریں، سچائی یہ ہے کہ اسلامی اخوت اور بھائی چارے کا جذبہ تقریباً مردہ ہو گیا ہے، تقریباً مردہ ہو گیا ہے۔ اللہ نے ابھی زندگی باقی رکھی ہے، لیکن وہ حقیقی جذبہ جو حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک انصاری صحابی کے درمیان نظر آیا، آج اس کی مثال تو دور، اس کے قریب بھی ہم نظر نہیں آتے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں پہلے پہل جو کارروائیاں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اقدامات فرمائے، ان میں سے ایک مسئلہ یہ بھی تھا کہ مہاجر جو اپنا سب کچھ چھوڑ کر مدینہ پہنچے تھے، ان کے اور انصاری صحابہ کے درمیان اللہ کے نبی نے بھائی چارہ کروا دیا، ایک دوسرے کا بھائی بھائی بنا دیا اللہ کے نبی نے ان کو۔ اور یہ بھائی کیسے بنے، کتنے گہرے بنے، اور کیسے دل سے انہوں نے ان کو بھائی سمجھا، آپ اس کی مثال دیکھو۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف کا جس انصاری صحابی کے ساتھ رشتہ اللہ کے نبی نے کروایا، بھائی چارہ کروایا، اس بھائی نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے سامنے یہاں تک پیشکش کی کہ میری تین بیویاں ہیں، آپ ان تینوں میں سے دیکھ لیں، جو بیوی آپ کو پسند آ جائے میں اسے طلاق دے دوں گا، اور آپ اس کی عدت وغیرہ گزرنے کے بعد اپنے نکاح میں اسے رکھ لیں۔ آج تو عورتوں کے معاملے میں، تعلقات کے معاملے میں خون خرابہ ہو جاتا ہے، اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے ایک مسلمان اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرتا ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ اسے تو اللہ کے نبی نے ایمان کا کمال قرار دیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک پورا مومن نہیں ہو سکتا، اچھا مسلمان نہیں ہو سکتا، پورا مومن نہیں ہو سکتا، کامل درجے کا مومن نہیں ہو سکتا، حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو خود اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ جو آپ اپنے لیے چاہتے ہیں اپنے بھائی کے لیے وہ بات پسند کریں، جو آپ اپنے لیے چاہتے ہیں وہی اپنے بھائی کے لیے بھی چاہیں، یہ ایمان ہے، یہ ایمان کا کمال ہے، یہ میرے اور آپ کے اللہ تعالیٰ کا بندہ بننے کا کمال کا درجہ ہے کہ ہم اور آپ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کریں جو خود اپنے لیے پسند کرتے ہیں۔ کیا آج میرا اور آپ کا سماج ایسا سماج ہے جہاں ہم اپنے لیے جو چاہتے ہیں وہ اپنے بھائی کے لیے چاہتے ہیں، دوسروں کو نہ دیکھیں ہم اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں، کیا ہمارے دلوں میں ہمارے اپنے بھائی کے لیے، اپنے پڑوسی کے لیے، اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہ جذبہ پایا جاتا ہے کہ اس کی خیر خواہی کو ہم اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوں، اور جو ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں اس کے لیے بھی پسند کریں۔ ایسی مثالیں تو لگتا ہے کتابوں میں صرف ملتی ہیں، ایسی مثالیں تو لگتا ہے صرف سلف کی زندگی میں نظر آتی ہیں۔ میرے بھائیوں، اسلام نے اگر مجھ کو اور آپ کو حکم دیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اور آپ کے اندر ایسا بننے کی پوری صلاحیت ہے، ایسا بننے کی پوری صلاحیت ہے، ایسا بننا ممکن ہے، تبھی اللہ نے ہم اور آپ کو اس کا مکلف کیا۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ اتنے ہی کا آپ کو مکلف کرتا ہے جتنی آپ کے اندر استطاعت ہے، اور جب اللہ نے آپ کو اس کا مکلف کیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم میں سے ہر آدمی ایسا مسلمان بن سکتا ہے جو اپنے لیے جو چاہتا ہے اپنے بھائی کے لیے بھی وہی چاہے، اپنے لیے جو پسند کرتا ہے اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ طاقت ہے، امکان ہے ہمارے پاس، اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا تو موقع بھی ہے، سوال یہ ہے کہ ہم میں سے کون ایسا بننا چاہتا ہے، ہم میں سے کون ایسا بننا چاہتا ہے، یہ اصل میں میرا اور آپ کا امتحان ہے۔ میرے بھائیوں، یاد رکھو اس بات کو کہ دین اسلام نے مجھ کو اور آپ کو جنت کمانے، جنت میں اونچے سے اونچے درجے تک پہنچنے کا حکم دیا، جہنم سے بچنے اور جہنم میں داخل ہونے یا اس کے عذاب کو چکھنے سے پرہیز کرنے اور اس سے بچنے کے راستوں کو اپنانے کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ یاد رکھنا میرے بھائیوں، ایک بڑا حصہ دین اسلام کی تعلیمات کا ایک بڑا حصہ ایسی تعلیمات پر موقوف ہے یا ایسی تعلیمات پر مشتمل ہے کہ ان تعلیمات کا دار و مدار ہمارے اپنے بھائیوں سے ہمارے معاملات پر ہے۔ اگر ہمارا معاملہ اپنے بھائی کے ساتھ خیر خواہی کا نہ ہو، اگر ہمارا معاملہ ہمارے اپنے بھائی کے ساتھ خیر خواہی کا نہ ہو، تو پھر یاد رکھنا کہ ہمارے اور آپ کے دین کا ایک بڑا حصہ ضائع ہو جائے، ہم اچھے دیندار بندے نہیں بن پائیں گے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا
خیرکم خیرکم لیالی، تمہیں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے حق میں اچھا ثابت ہو. اگر ہم اپنے گھر والوں کے حق میں اچھے نہ بن سکے، دین میں خیر کا درجہ پانے کا یہ حصہ ہم سے چھوٹ جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جب تک اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو، تو پورے ایمان والے نہیں ہوگے. اگر یہ نہ ہوا تو ایمان کا ایک حصہ یہاں سے ضائع ہو جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جبرائیل برابر پڑوسی کے بارے میں مجھے اتنی تلقین کرتے رہے، مجھے یہ گمان ہونے لگا کہیں اگلی بار آئے تو یہ حکم لے کر نہ آئے کہ تمہارے مرنے کے بعد تمہاری اولاد کی طرح تمہارا پڑوسی بھی تمہارے وارث شمار کیا جائے گا. پڑوسی کا یہ درجہ اسلام نے رکھا ہے. پڑوس کے معاملات میرا اور آپ کا دین و ایمان ہے، اور اگر میرے اور آپ کے پڑوس کے معاملے میں میرا اور آپ کا دین و ایمان نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہوا دین کا ایمان کا یہ حصہ بھی ہم سے چھوٹ جائے گا. اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو یہ بات بتائی، اماتۃ الاذى عن طریق الصدقہ، راستہ چلتے ہو راستے میں کوئی تکلیف دہ چیز پڑی ہے اس کو ہٹا دینا بھی ایک صدقہ ہے، دین و ایمان کا ایک حصہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایمان بضع و ستون شعبہ یا بضع و سبعون شعبہ، کہ ایمان کے 60 سے یا 70 سے زیادہ شعبہ ہیں. علیہ لا الہ الا اللہ، ان میں سب سے اونچا شعبہ لا الہ الا اللہ کا ہے. وادناها اماتۃ العدا عن الطریق، سب سے کم تر درجہ یا چھوٹا شعبہ راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹا دینا ہے. اگر ہم اور آپ نے راستے سے تکلیف دہ چیز کو نہیں ہٹایا، راستے میں لوگوں کو تکلیف دینے والی چیزوں کو ہٹایا نہیں، تو ہم اور آپ نے دین و ایمان کا یہ حصہ اپنا ضائع کر لیا. الٹا اگر ہماری وجہ سے راستہ چلنے والوں کو تکلیف ہونے لگے، ہماری سواری، ہمارے جانور، یا ہمارے گھر سے نکلنے والا پانی، یا ہمارے گھر کے سامنے پھینکا جانے والا کوڑا کرکٹ کچرا، یہ اگر راستہ چلنے والوں کو تکلیف دیتا ہے، دین و ایمان کا اتنا ہی حصہ ہم نے اپنی زندگی سے نکال باہر کیا ہے. آپ ایک ایک تعلیم دیکھتے جاؤ، ایک ایک حکم اسلامی شریعت کا دیکھتے جاؤ، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ میرا اور آپ کا معاملہ میرا اور آپ کا دین ہے. ہمارے معاملات ہمارے دین ہیں. یہ ایسا معاملہ نہیں جیسے دنیا کے دیگر مذاہب کے لوگ سمجھتے ہیں، مندر میں جاتے ہیں تو خدا یاد آتا ہے، بازار میں آتے ہیں تو نفس یاد آتا ہے، کسی کو چرچ میں جاتے ہیں تو اپنا رب اپنا معبود یاد آتا ہے، اور جب دنیا کے اندر آتے ہیں تو کہتے ہیں یہ ہماری دنیا داری، وہ ہماری دین داری، یہ ہماری دنیا داری. اسلام سکھاتا ہے کہ تمہارا دین تمہاری مسجدوں میں بھی ہے، تمہارے اپنے دکان و مکان کے اندر بھی ہے، تمہارے اپنے سماج اور معاشرے کے گلی کوچوں پر بھی ہے. اور اسلام یہ سکھاتا ہے کہ تمہاری اپنی نظروں میں تمہارا دین ہے، تمہارے اپنے ہاتھ میں تمہارا اپنا دین ہے، تمہارے قدم جو چل کے جاتے ہیں اس میں تمہارا اپنا دین ہے. اور اسلام تو یہ سکھاتا ہے، حضرت سلمان فارسی کو چھیڑتے ہوئے کچھ یہودیوں نے یہ کہا تھا کہ سلمان تمہارے نبی نے تمہیں سب سکھایا، حتیٰ کہ حدیث کے جو الفاظ آئے ترجمہ کروں تاکہ وہ سمجھ میں آئے انہوں نے کیا اعتراض کیا، تاکہ پیشاب پاخانہ تب تمہیں تمہارا نبی سکھاتا ہے. حضرت سلمان فارسی نے کہا کہ ہاں نبی نے ہمیں سب کچھ سکھایا ہے، ہمیں یہ بھی سکھایا ہے کہ استنجا کے لیے جائیں تو استنجا میں اپنا دایاں ہاتھ استعمال نہ کریں، اور یہ بھی سکھایا ہے کہ اگر ڈھیلے سے استنجا کر رہے ہیں تو 3 سے کم ڈھیلوں سے ہم استنجا نہ کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بھی سکھایا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ قضاء حاجت ایک انسانی ضرورت ہے، لیکن قضاء حاجت کرنے کا طریقہ یہاں بھی میرا اور آپ کا دین ہے، اور اگر یہاں ہم نے اس کی پابندی نہیں کی تو دین کا ایک حصہ یہاں بھی ہم اور آپ سے چھوٹ. میرے بھائیوں میرا اور آپ کا دین میرے اور آپ کے معاملات میں، میرے اور آپ کے معاملات میں، میرے اور آپ کی صبح و شام میں ہے. کوئی اور کہے تو کہے دین میرے چند گھنٹوں کا معاملہ ہے. آپ یہ یاد رکھنا، آپ کی آتی سانس بھی دین ہے، آپ کی نکلتی جاتی سانس بھی آپ کا دین ہے. آپ یہ بات یاد رکھنا، جو لقمہ آپ کھاتے ہیں وہ بھی آپ کا دین ہے. کہ آپ یہ دیکھیں یہ حلال ہے کہ نہیں ہے، یہ جائز ہے کہ نہیں ہے، جائز طریقے سے کمایا گیا ہے کہ نہیں، یہ دیکھنا بھی آپ کی ذمہ داری ہے. اور اسلام تو یہ کہتا ہے مجھ کو اور آپ کو کہ ایک مسلمان وہ ہے جو یہ بات مان لیتا ہے کہ میں مسلم ہوں، میں فرما بردار ہوں، میں اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر چکا ہوں، میں اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر چکا ہوں، اب میری اپنی کوئی ایسی مرضی نہیں جو اللہ کی مرضی سے ٹکرائے. ہاں نفس میں خواہشات ہوگی، لیکن میں خواہشات کا غلام نہ بن کے اپنی خواہشات کو اللہ تعالیٰ کی مرضی کے تابع رکھوں گا. اب میری مرضی میری ہو کر بھی میری نہیں رہ گئی،
میری زندگی میری ہو کر بھی میری نہیں رہ گئی اور میرے صبح و شام میرے ہو کر بھی میرے نہیں رہ گئے، میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں، میں اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر چکا ہوں، اب جو مرضی اللہ کی ہوگی وہی میری مرضی ہے، جو حکم اللہ کا ہوگا وہی میرا حکم، میرے لیے حکم ہے، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ ہوگا وہی میرے لیے طریقہ ہے۔ سبحان اللہ، میری مرضی ہوئی گم جب سے تیری مرضی میں، میری مرضی ہوئی گم جب سے تیری مرضی میں، موت میں بھی پائے ہیں میں نے زندگی کی مزے۔ میرے بھائیوں، کبھی آپ یہ بات سوچ کر دیکھو کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین، وہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی بنے اور اس امت کے سب سے پہلی جیل، سب سے پہلی نسل بنے، یا سب سے پہلا عملی نمونہ بنے اس اسلامی تعلیم کا، ان صحابہ کے بارے میں آپ یہ بات دیکھو، وہ بھی ہماری طرح انسان تھے، اللہ تعالیٰ نے ایک ماں اور باپ سے ہی انہیں پیدا کیا تھا، جیسے ہمارے پاس نفس ہے اللہ نے ان کو بھی نفس دیا تھا، جیسے ہمارے سماج میں ہمارے اپنے معاملات ہیں ان کی بھی زندگی میں بہت سارے معاملات تھے، لیکن فرق کہاں تھا؟ فرق یہی تھا کہ انہوں نے خود کو، خود کی مرضی کو مٹا کے اللہ کو راضی کرنے کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا تھا۔ آج میری اور آپ کی زندگی کا بھی اصل معاملہ یہی ہے کہ ہم اور آپ اگر یہ طے کر لیں کہ ہم اپنی خواہشات، اپنی مرضی اور اپنے پیمانوں کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کی شریعت کو معیار بنا لیں گے تو ہم بھی ان کے نقش قدم پر چلنے والے بن جائیں گے، اور جو انقلاب، جو تبدیلی ان کے سماج میں، ان کی زندگیوں میں نظر آیا تھا، وہی صورتحال میرے اور آپ کے سماج کے اندر بھی بدل سکتی ہے۔ بھائیوں، میں یاد دلانا اصل میں آپ کو چاہتا ہوں کہ میرا اور آپ کا سماج، میرے اور آپ کی بستی اور میرے اور آپ کا یہ ماحول جہاں ہمارے ایک دوسرے کے ساتھ معاملات ہیں، یہ معاملات انتہا درجے کے بگاڑ کا شکار، یہاں ہم ایک دوسرے کے خیر خواہ نہیں ہیں، یہاں ہم ایک دوسرے کا بھلا چاہنے والے نہیں ہیں، یہاں ہم ایک دوسرے کے مفاد کی فکر کرنے والے لوگ نہیں ہیں۔ اسلام نے ہمیں کہا تھا دشمنی کے بجائے محبت پہ معاملات کی بنیاد رکھو۔ آج سچے دل سے اپنے آپ سے پوچھ کر دیکھو، آج آپ کے میرے تعلقات یا تو بہت سارے لوگوں کے ساتھ سے برابری کے ہوں گے، کوئی ایسا کوئی خاص تعلق نہیں، نہ محبت کا تعلق ہے نہ نفرت کا تعلق، سماج کے اکثر لوگوں سے یہی معاملہ، لیکن سماج میں کچھ لوگوں سے ہمارے معاملات نفرت کی بنیاد پر قائم ہیں اور کچھ لوگوں سے ہمارے معاملات محبت کی بنیاد پر قائم ہیں۔ ذرا ایک بات نوٹ کر کے دیکھنا، جن سے ہماری نفرتیں ہیں وہ کتنے لوگ ہیں اور جن سے ہماری محبتیں ہیں وہ کتنے لوگ ہیں، پیمانے دونوں سامنے رکھ کر دیکھ لینا، پتہ چلے گا کہ ہم نے اپنے دلوں کے اندر نفرتوں کو زیادہ جگہ دی ہے، محبتوں کو جگہ ہم نے بڑی مشکل سے دی۔ ہماری دشمنیاں خالص ہیں، ہماری نفرتیں خالص ہیں، لیکن ہماری محبتیں خالص نہیں رہ گئیں، یہ میرے اور آپ کے سماج کی بڑی سچی تصویر ہے۔ بھائیو، یاد رکھو، یاد رکھو، دنیا کے اندر معاملات مفاد پرستی کی بنیاد پر نہیں نبھائے جاتے، کیا یہ میرے اور آپ کے سماج کی تصویر نہیں؟ کیا میرے اور آپ کے سماج کی تصویر نہیں ہے کہ اگر کسی سے میرا کوئی مفاد، کوئی فائدہ وابستہ ہے، کوئی بھی فائدہ اس سے مجھے پہنچ سکتا ہے یا امید ہے، تو میرے اس سے تعلقات بڑے اچھے ہیں چاہے اس کی رشتہ داری دور کی کیوں نہ ہو، اور اس کے مقابلے میں جو میرا اپنا بھائی ہے، کبھی خون کا رشتہ سگا بھائی ہے، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بہت قریبی تعلق داری ہے، لیکن چونکہ میرا اس سے کوئی بڑا فائدہ مفاد وابستہ نہیں، اس لیے اس سے میرے معاملات اتنے قریب نہیں ہیں جتنے پہلے آدمی سے نظر آتے ہیں۔ یہ کہ میرے اور آپ کے سماج کی تصویر نہیں ہے کہ اگر فائدہ ملتا ہے تو کل کا دشمن آج ہمارا اپنا دوست بن جاتا ہے، لیکن اگر فائدہ نہ ہو، نقصان تو دور کی بات، فائدہ نہ ہو تو ہم اپنے بھائی کو بھائی کہنے میں بھی جھجک محسوس کرتے ہیں، کہ یہ میرے اور آپ کے سماج کی تصویر نہیں۔ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو جو بات سکھاتی ہے وہ کیا ہے؟ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بات سکھاتی ہے کہ یاد رکھو، تمہارے معاملات کی بنیاد اللہ تعالیٰ نے دلوں کی صفائی پہ رکھی ہے، اپنے بھائیوں کے لیے اپنے دلوں کو صاف رکھو، بلکہ اپنے بھائیوں کے لیے اپنے دل میں محبت کو بنیاد بناؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، الفاظ کے تھوڑے سے فرق کے ساتھ آئی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر کہا کہ مثل المؤمنین فی توادہم وتراحمہم وتعاطفہم کمثل الجسد الواحد اذا اشتکى منه عضو
تدعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہا کہ دیکھو مومنوں کی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو مثال اللہ نے بیان کی ہے وہ ایک جسم کی مثال. آپ عبداللہ و عبد الرحمن و خالد و زید و بکر و عمر یہ آپ کے الگ الگ نام ہیں لیکن آپ سب مل کر جسم کا ایک حصہ ہیں. جس طرح ایک ہاتھ ہے ایک پیر ہے ایک سر ہے جسم کے اعضاء ہیں آنکھ ہے ناک ہے منہ ہے سب الگ ہیں لیکن سب مل کر ایک انسان کے جسم کو مکمل کرتے ہیں. اسی طرح تم سب جدا جدا ہو کر بھی آپس میں تم ایک جسم کی طرح ہو تم ایک جسم کی طرح ہو. اور ایک جسم کا معاملہ کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذا اشتکا منہ عضو اگر جسم کے کسی ایک حصے کو تکلیف پہنچتی آپ کے پیر میں کوئی چوٹ آئی آپ کے ہاتھ میں کوئی چوٹ آ گئی آپ کے سر میں درد ہے آپ کے پیٹ میں درد ہے یا آپ کو کسی بھی قسم کی تکلیف ہے تو کیا ہوگا؟ اذا اشتکا منہ عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. ساری رات پورا کا پورا جسم بخار میں تپتا رہتا ہے تکلیف کو محسوس کرتا رہتا ہے جاگتا رہتا ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جسم کی مثال دی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سر کی تکلیف کو ہاتھ یہ نہیں کہتا کہ میری تکلیف نہیں پیر کی چوٹ کو سر نہیں کہتا کہ اس کا مجھ سے کوئی لینا دینا نہیں ہاتھ کو لگی کسی چوٹ سے جسم برات کا اعلان نہیں کرتا کہ یہ تو ہاتھ کو چوٹ پہنچی ہے باقی جسم آرام سے رہے گا ایسا نہیں ہو سکتا. میرے بھائی کی تکلیف میری تکلیف ہوگی. ایک مسلمان مشرق و مغرب میں ہو ملک کے کسی بھی صوبے میں ہو کسی بھی علاقے میں ہو اس مسلمان کی تکلیف ہماری تکلیف بننی چاہیے اس کی پریشانی ہماری پریشانی بننی چاہیے اس کی پریشانی کو لے کر ہمیں بھی اتنا ہی فکر مند ہونا چاہیے جتنا کہ اپنی ذاتی پریشانی کو لے کر ہم اور آپ ہوتے ہیں. یاد رکھو میرے بھائیوں دنیا کی ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ بڑی سے بڑی مصیبت آ جائے بڑی سے بڑی مصیبت آ جائے لیکن لوگ اگر ساتھ میں کھڑے ہوتے ہیں اس آدمی پر بڑی مصیبت ہلکی ہو جاتی ہے چھوٹی نظر آنے لگتی ہے. لیکن وہی اگر معمولی سی تکلیف بھی لاحق ہو لیکن کوئی معاون مددگار نہ ہو کوئی ساتھ دینے والا انسان نہ ہو تو چھوٹی سی تکلیف بھی کوئی کسی مصیبت کے بڑے پہاڑ سے کم نظر نہیں آتی. اسلام نے یہ اخوت کا جذبہ یہ خیر خواہی کا جذبہ ایک جسم کے اعضاء کی مثال دے کر یہی ہم اور آپ کو بتانا چاہا ہے کہ زندگی میں ہر انسان کے ساتھ مسائل درپیش ہوتے ہیں تمہیں اس کے ساتھ ایسے کھڑا ہونا چاہیے کہ اسے اپنی مصیبت مصیبت نہ نظر آئے اسے اپنی پریشانی پریشانی نظر آئے اسے اپنی پریشانی کو پریشانی سمجھنے کے بجائے یہ دیکھ کر خوشی محسوس ہو کہ چلو آزمائش آئی تو کیا ہوا اس آزمائش نے مجھے 10-12 اپنے بھائی دے دیے 10-12 میری اپنی بہنیں میرے ساتھ کھڑی ہو گئیں ہر بہن اپنے ساتھ بہنوں کو دیکھے ہر بھائی اپنے ساتھ اپنے بھائیوں کو کھڑا دیکھے. اسلام ایسا معاشرہ دیکھنا چاہتا ہے. میرے بھائیوں یہ بات یاد رکھنا یہ بات یاد رکھنا یہ سب کچھ ہو سکتا ہے صرف دو چیزوں سے اپنے آپ کو پاک کر لو ایک اپنے آپ کو مال کی محبت سے آزاد کر لو اور دوسرے نمبر پر مال سے آگے بڑھ کر ہر قسم کے مفاد پرستی کے جذبے سے اپنے آپ کو پاک کر لو. اپنا ذاتی مفاد دیکھنے کے بجائے سامنے والے کے ساتھ خیر خواہی کا جذبہ لے کر چلو اس میں تمہارا فائدہ بھی ہے اور تمہاری اپنی خیر خواہی کا نتیجہ یہ ہوگا کہ پھر سماج کے اندر دسیوں مسائل ختم ہو جائیں. آج آپ بتاؤ کتنے ایسے بھائی ہیں کتنے ایسی بہنیں ہیں جن کی اپنی زندگی میں گناہوں کی ایک بڑی فہرست ایسی ہے جس فہرست کا تعلق لوگوں کے آپسی معاملات کی خرابی سے. میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں آپ سمجھ لیجیے. مثال کے طور پر میرا کسی بھائی سے جھگڑا ہو گیا اب جھگڑا ہونے کے بعد یہ ایک جھگڑا کتنے فساد کو جنم دیتا ہے کتنے گناہوں کے دروازے مجھ پر اور آپ پر کھولتا ہے. کبھی آپ نے سوچا اس بھائی کے تعلق سے دل میں نفرت اور اگر یہ نفرت حد میں نہ رہے انسان اپنی خواہشات کا غلام بن جائے گناہ چھوٹا ہوگا نفرت اس سے کہیں زیادہ بڑی اپنے دل کے اندر پالیں گے میرا اور آپ کا گناہ یہ ہو جائے. دوسرے نمبر پر اب اس آدمی نے مجھے تکلیف پہنچائی پلٹ کر میں اگر اس سے بڑی گالی دوں اس سے زیادہ تکلیف دوں گناہ میرے سر پہ چلا آئے گا. تیسرے نمبر پر اس آدمی نے اگر مجھے تکلیف پہنچائی ہے تکلیف مجھے اس نے چھوٹی سی پہنچائی لیکن سارے سماج میں نے اسے بدنام کیا اس حد تک بدنام کیا کہ لگتا ہے دنیا میں اس سے بڑا کوئی مجرم نہیں ہے میں نے پھر یہ گناہ کیا اور اگر پھر
اسی بنیاد پر میں نے اس سے رشتہ توڑ لیا، میں نے ایک گناہ کیا، پھر اگر میں نے اس آدمی نے رشتہ جوڑنے کی کوشش کی، میں نے دھتکار دیا، میں نے پھر گناہ کیا، پھر اگر اس آدمی نے اپنے آپ کو خاموشی اختیار کر کے دور کر لیا، اب اس دوری کی وجہ سے شریعت اسلامیہ کے بہت سارے مسائل جو دو لوگوں کے آپس میں ملنے کی وجہ سے قابل عمل ہو سکتے تھے ان پہ عمل نہیں ہو رہا ہے، دین کا ایک بڑا حصہ ہم نے ضائع کر لیا۔ مثال کے طور پر میں سلام نہیں کرتا ہوں، وہ جواب نہیں دیتا ہے، میں اس کے گھر زیارت ملاقات کے لیے نہیں جاتا ہوں، وہ میرے گھر زیارت ملاقات کے لیے نہیں آتا ہے، اب دیکھتے جاؤ ایک معاملہ بگڑتا ہے، دین کے دسیوں مسائل کو متاثر کرتا ہے۔ ایک غلطی میری اور آپ کی زندگی، میرے اور آپ کے صبح و شام میں دسیوں گناہوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اب اس کے بعد پھر معاملہ اگر یہ آگے بڑھتا ہے غیبتوں تک جاتا ہے، اور غیبت میں ایک آپ سناتے ہیں سامنے والا دس سناتا ہے، چونکہ غیبت کی ابتدا آپ نے کی تو سامنے والے کی غیبت کا گناہ بھی آپ کے حق میں لکھا جائے گا۔ بھائیوں سوچتے جاؤ، حساب لگاتے جاؤ، لکھتے جاؤ، فہرست بناتے جاؤ، پتہ یہ چلتا ہے کسی آدمی سے معاملے کا بگڑنا وہ صرف ایک معاملے کا بگڑنا نہیں ہوتا، وہ میرے اور آپ کی زندگی کے پورے ڈھانچے کو متاثر کرنے والا ہوتا ہے۔ ایک آدمی سے ایک معاملے میں بگڑنے والا معاملہ جب میری اور آپ کی زندگی کو اس حد تک متاثر کر سکتا ہے، تو اگر ایک آدمی سے 10 بار ہم جھگڑتے ہیں یا پھر 10 لوگوں سے 10 مرتبہ جھگڑتے ہیں، سوچو ہم اپنے دین و ایمان کے کتنے بڑے حصے کو ضائع کر رہے ہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو بات بیان فرمائی کہ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً، یاد کرو کہ تم آپس میں دشمن تھے، آپس میں دشمن تھے، اللہ تعالیٰ کا یہ انعام ہوا، یہ نعمت دی گئی تمہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں آپس میں بھائی بھائی بنا دیا، ایک دوسرے کا تمہیں اللہ تعالیٰ نے چاہنے والا، تمہارے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے محبت کو بسا دیا، رچا دیا، اس کو جگہ دے دی اللہ تعالیٰ نے۔ یہ کتنی بڑی نعمت تھی جو اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو عطا فرمائی تھی، یہ کتنی بڑی دولت تھی جو اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو نصیب فرمائی تھی۔ میرے بھائیوں میں آج کی اس خطبے کے اندر جو پیغام اصل میں آپ حضرات اور خواتین کو دینا چاہتا ہوں وہ یہی پیغام ہے کہ میرے اور آپ کی زندگی کے اندر ہمیں اپنے معاملات کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے، اور معاملات کا جائزہ لیتے ہوئے مفاد پرستی سے، انتقام کے جذبے سے، اپنے دل و دماغ کے جو بھی منفی نگیٹو جو بھی معاملات ہوتے ہیں ان سے آزاد ہو کر محبت، الفت، خیر خواہی، بھائی چارہ اور ایک دوسرے کے معاون اور مددگار بننے کے جذبے پر اپنے معاملات کی بنیاد رکھنا اصل ضروری ہے۔ یہ اگر رکھیں گے تو کیا ہوگا؟ سب سے پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ میری اور آپ کی دنیاوی زندگی کے اندر سکون و اطمینان آئے گا۔ آپ کو پتہ ہے آج ہماری زندگی کے اندر ہم کئی طرح کی تکلیفوں کو جھیلتے ہیں، ان میں سے ایک تکلیف وہ بھی ہے جسے ہم اپنے نفس کے اندر خود کا پالا ہوا عذاب کہہ سکتے ہیں۔ ہم نے نفرتیں پالی ہیں اور نفرتیں آدمی کو سکون نہیں دیتی، نفرتیں آدمی کو سکون نہیں دیتی۔ جس دل میں نفرت پنپتی ہے، نفرت بستی ہے، نفرت جگہ پاتی ہے، اس دل سے چین و سکون رخصت ہو جاتا ہے، اس کے بجائے جس دل میں محبت پنپتی ہے، محبت اپنے ساتھ سکون و اطمینان کی دولت لے کر آتی ہے۔ ہمارے معاملات اگر سدھر جاتے ہیں، سب سے پہلا فائدہ ہمارا اپنا ذاتی فائدہ ہوگا کہ ہمیں وہ دل ملے گا جو دل سکون و اطمینان کی دولت سے مالا مال ہوگا، وہ دل ملے گا جس دل کے ساتھ ہم بڑے اطمینان کی زندگی گزاریں گے، بے چینی نہیں، بے قراری نہیں، پریشانی نہیں، اضطراب نہیں، قلق نہیں، دل کے اندر تنگی کا احساس نہیں، دل بالکل کشادہ کھلا کھلا محسوس ہوتا ہے، سکون و اطمینان محسوس کرتے، یہ سب سے پہلا فائدہ ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ جو فائدہ ہوگا وہ کیا؟ میرا اور آپ کا دل اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے جس قدر پاک ہوگا اسی قدر زیادہ ایمان کی دولت ہمارے اور آپ کے دل میں جگہ پائے گی۔ نفرت جتنی نکالو گے ایمان اتنا آئے گا، ایمان کے لیے جتنی جگہ خالی کرو گے ایمان اتنا ہی زیادہ دلوں کے اندر گھر کرے گا۔ جس قدر زیادہ ہم اور آپ اپنے آپ کو ان غلط جذبات سے پاک کر کے اچھے جذبات اپنے بھائیوں سے متعلق لائیں گے، تو یہ سب دوسرا بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنے ہی اچھے مومن بندے ہم اور آپ بن جائیں، اتنے ہی پسندیدہ بندے، اتنے ہی محبوب بندے اللہ تعالیٰ کے ہم اور آپ بن جائیں گے، اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرنے والا ہو جائے گا، یہ ہم اور آپ یاد رکھیں۔ اور تیسرے نمبر پر فائدہ کیا ہوگا؟ فائدہ یہ ہوگا جب دل صاف ہوں گے، دل سے ہونے والے فیصلے بھی صاف ہوں گے، تو میرے اور آپ کے معاملات بھی
اچھے معاملات بن جائیں گے. ہمارے معاملات ہم کسی کے ساتھ بھی کریں، وہ اپنا ہو کہ پرایا ہو، وہ رشتہ دار ہو کہ رشتہ نہ رکھتا ہو، وہ پڑوسی ہو کہ کوئی دور کا آدمی ہو، وہ پہلی بار مل رہا ہو کہ زمانے کا شناسا ہو، کسی کے ساتھ بھی ہم معاملہ کریں گے اچھے دل اچھے ہی فیصلے کریں گے. میرا اور آپ کا دل صاف ہوگا، ہمارے فیصلوں میں صفائی ہوگی. میرا اور آپ کا دل صحیح جذبات سے بھرا ہوگا، ہمارے اور آپ کے معاملات میں بھی خیر خواہی جیسے اچھے جذبات ہی جگہ لیں گے. اور اس کا اثر یہ ہوگا کہ سماج بدل جائے گا، سماج کی تصویر بدل جائے گی، سماج کا رخ بدل جائے گا، میرا اور آپ کا سماج ایک مثالی سماج بن جائے گا. اور چوتھا فائدہ یہ ہوگا میرے بھائیوں، میرے اور آپ کے معاملات اگر سدھر جائیں، سنور جائیں، میں اور آپ اپنے معاملات کو نکھارنے کی طرف توجہ دیں، چوتھا بڑا فائدہ اور بڑا اہم فائدہ یہ ہوگا کہ وہ جو ہم کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے اندر اتحاد نہیں، اتفاق نہیں، مسلمان کمزور اس لیے ہے کہ اسے دشمن نے بانٹ دیا ہے. آج ہمارے سامنے یہ دعوتیں کتنی بار آتی ہیں کہ مسلمانوں کو جلد متحد ہو جانا چاہیے، ورنہ دشمن ان کو برباد کر دے گا، ان کا نقصان کر دے گا. اس سے بہتر کوئی فارمولا نہیں اتحاد کا، وحدت کا، ایک دوسرے سے قریب ہونے کا، کہ آدمی اپنے دل کو صاف کر لے، اللہ تعالیٰ کی سچی توحید کو جگہ دے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مکمل اتباع کو دل میں جگہ دے. اور جب ایک اللہ کی عبادت کرنے والے اور ایک نبی کی اتباع کرنے والے ہو جائیں گے، آپس میں ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن جائیں گے، تو پھر اتحاد و اتفاق کی وہ دولت بھی ملے گی کہ ہم بٹے ہوئے بظاہر نظر آئیں گے کہ یہ عبداللہ و عبدالرحمن، لیکن جو بات عبداللہ کی ہوگی وہی عبدالرحمن کی ہوگی. اور اتحاد و اتفاق سے کیا خیر و برکت پھیل سکتا ہے؟ ملک کے جو حالات ہمارے سامنے، میرے اور آپ کے ملک کے جو حالات ہوتے جا رہے ہیں، اس میں جو ہم بات کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو ایک جسم بننے کی ضرورت ہے، اس کی طرف سب سے مضبوط قدم اٹھے گا اگر میرے اور آپ کے معاملات سدھر جائیں، اور میرے اور آپ کے معاملات کے اندر ایک دوسرے کے ساتھ ہم اور آپ وہ رویہ اختیار کر لیں جو رویہ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو اپنانے کا حکم دیتی ہے. بھائیوں، آج کے اس خطاب میں میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی جو آیت کریمہ پڑھی، وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، یہی پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ اللہ کے انعامات بے شمار، اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اور آپ پر بے شمار نعمتیں اتاری ہیں. انہی بے شمار نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت ہے، وہ ہے مسلمان کا مسلمان کے ساتھ معاملات میں اچھا ہونا، مسلمان کا مسلمان کے ساتھ معاملات کی بنیاد محبت پر قائم کرنا، قائم رکھنا. تو آج آپ کو وہی بات یاد دلانا میں چاہتا ہوں کہ ہم اور آپ زمانے جاہلیت کی تصویر بھی جانتے ہیں، ابتدائی اسلام کے اس معاشرے کو بھی جانتے ہیں. سنجیدگی کے ساتھ غور کر کے ہم دیکھیں کہ ہم کس معاشرے کا حصہ بننا چاہتے ہیں. کیا پھر سے ہم زمانے جاہلیت کا وہ پرانا معاشرہ واپس لانا چاہتے ہیں، یا پھر یہ کہ ابتدائی اسلام کی وہ نعمت جو اللہ نے عطا کی تھی ویسی ہی نعمت پھر ایک بار ہم جینا چاہتے ہیں. اور یاد رکھو، اپنے بچوں کے لیے دولت چھوڑ کر جانا جتنا ضروری آپ سمجھتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ ضروری ہے کہ دین و ایمان کی دولت کے بعد ایک اچھا سماج اور ایک اچھا معاشرہ اپنی اگلی نسل کو دے کر جانا، ایک اچھا خاندان اور قبیلہ، محبت کرنے والا قبیلہ، محبت کرنے والا خاندان اپنے بچوں کو دے کر جانا، یہ بھی میری اور آپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور اپنے اولاد کے ساتھ خیر خواہی کا بہت بڑا تقاضا ہے. میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو، بھائیوں اور بہنوں کو ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کی روشنی میں ہمیں اپنے معاملات کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اسلام کی اس عظیم تعلیم کو پل پل ہمیں اپنے یاد رکھ کر اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ان کے مسائل کو حل فرمائے، ان کا ذمہ دار ہو جائے، دشمنوں کے مکر و فریب سے ان کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.